औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से जो खालिक व मालिक है तमाम जहानों का। हज़ारों दरूद व सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकत पर, जिनके लिए इस कायनात को तख्लीक किया गया। मेरे अजीज़ पाकिस्तानी भाइयों, आप सबको हाजी ताहर नवीद की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मैं गुज़श्ता रोज़ से बहुत सोच रहा था, बल्कि परेशान था कि मरियम सफदर साहबा लंदन से वापस आई हैं तो बेहिसी की, बेशर्मी की इंतहा है कि वो सर्जरी करवाने के लिए मुल्क से बाहर गई थी, मगर वापसी पर वो इस्तकबाल की इस तरह तैयारियां की गई कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से हर MNA हर MPA को ये हदायत थी, हुक्म था बड़ी सरकार से जो लंदन में बैठी है कि मरियम साहबा का भरपूर इस्तकबाल किया जाए। वापसी पर हर MNA MPA 2-2 हज़ार बंदा लेकर पूरे पंजाब से इस्तकबाल के लिए एयरपोर्ट पहुंचे। इंतहाई शर्म की बात है कि मुल्क डूब रहा है, मईशत का बेड़ा गर्क है, बेरोजगारी है, मगर जो हम हुक्मरान हैं इनके चौंचले ख़त्म नहीं होते। मरियम का इस्तकबाल इस तरह किया, मसलन इन्होंने कहा इस तरह किया जिस तरह नेल्सन मंडेला जेल से रिहा होके आ रहा है, जिस तरह बेनज़ीर भुट्टो 1985 में वापस आई थी, इनका ख्याल था, बल्कि इनके ख्याल के इनकी ख्वाहिश है कि उस तरह इस्तकबाल हो इनका, और होता। मगर बदकिस्मती से इस फलास शो के बाद, मैं ये नहीं कहता कि इनको शर्म आनी चाहिए, अगर इनको हुक्मरानों को शर्म होती तो ये इस तरह के वाहियात प्रोग्राम करते ही नहीं। इंतहाई संजीदगी के साथ अब ये सोचना चाहिए कि मुल्क को कैसे बचाया जाए, मगर ये जो है ये चाहते हैं कि हम ही हुक्मरान रहें। मसलन एक ऐसा शख्स जो कौंसलर नहीं हो सकता था वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान बन गया। अब उसकी ख्वाहिश थी कि उसका भाई वज़ीर आला ने बना लिया, भाई की ख्वाहिश थी मेरा बेटा वज़ीर आला हो जाए, वो भी बन गया। अब बड़ी सरकार की जो ख्वाहिश है कि उसकी बेटी वज़ीर आज़म आइंदा हो, वो तैयारी कर रही है, बल्कि वो तैयारी ये भी कर रही है, वो वज़ीर आज़म और उसने आगे भी अपना पिल्ला तैयार कर लिया है, जुनैद सफदर, कि आइंदा वो हुक्मरान हो। पाकिस्तान की मईशत का बेड़ा गर्क हो गया है, अखलाकी तौर पर, माशी तौर पर। और मैं ये समझता हूँ कि जिस दाने पर आज पाकिस्तान खड़ा है, जिस दोराहे पर आज पाकिस्तान खड़ा है, जिस मोड़ पर आज पाकिस्तान खड़ा है, ये 1971 वाली पोजीशन पे खड़ा है, बल्कि उससे भी बदतर हालात है। उस वक़्त के जो सियासतदान थे, नाकपत अंदेश और मुल्क दुश्मन कहूँगा मैं, उन्होंने मुजीबुर रहमान जो अक्सरीती पार्टी थी, जो अवाम की मंशा के मुताबिक, अवाम के वोटों से अक्सरीती पार्टी थी और वज़ीर आज़म बनने का अहल था, उसको इक़्तिदार मुंतकिल ना करके, उसको उसका हक ना देकर इन्होंने पाकिस्तान को दो लहद कर दिया। आज भी यही सूरत हाल है कि अवाम की मंशा के ख़िलाफ़, अवाम की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ ये जो साजिश के तहत हुक्मरान जो जिनको जेलों में होना चाहिए था, ये इक़्तिदार थी, कुर्सी पर बरंजमान है, और अब उनकी जो अगली कोशिश है, जो अगली ख्वाहिश है, वो ये है कि किसी तरह इमरान खान का रास्ता रोक दिया जाए और उसको आइंदा पाकिस्तान का वज़ीर आज़म ना बनने दिया जाए। हालांकि पूरे पाकिस्तान की अक्सरियत, सरहद हो, बलूचिस्तान हो, सिंध हो, पंजाब हो, गिलगित बल्तिस्तान हो, कश्मीर हो, हर जगह से इमरान खान के साथ अवाम खड़ी है, मगर जो हुक्मरान है उनकी यही ख्वाहिश है कि इमरान खान का रास्ता किस तरह रोका जाए। बदकिस्मती से मैं मजंग अड्डे से गुजर रहा था, वहाँ पर एक बहुत बड़ा बैनर देखा, चारों सूबों की जंजीर, मुहतरमा मरियम नवाज। अब ये चारों सूबों की ये जो जंजीर है, ये जो टूटेगी तो फिर ही मुल्क खुशहाली की तरफ जाएगा। ये जंजीर तो जो है ना, ये हमें ले डूबी है। मसलन ये वही हुक्मरान है ना जो कहते थे कि इमरान खान के दौर में महंगाई हो गई, महंगाई का तूफान आ गया, नाअहल हुक्मरान, नलायक हुक्मरान। उस वक़्त मैं मसलन सोच कर ये हैरानगी होती है, मसलन इनको शर्म नहीं आती, कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, कोई गैरत होती है
کہ سیمنٹ کی بوری 750-800 روپے کی تھی عمران خان کے دور حکومت میں، اب 1450-1500 روپے کی ہے۔ پیٹرول جب 150 روپے لیٹر تھا تو وہ لندن میں بیٹھا ہوا جو ہے نا مریم کا پاپا، وہ کہتا تھا میرے دل پر جب پیٹرول کی قیمت بڑھتی ہے تو میرے دل پر چھریاں چلتی ہیں، اور جو 150 روپے لیٹر تک پہنچا تھا اب 250 روپے 300 تک جائے گا۔ اب تو مقابلہ ہے نا، ڈالر آگے جاتا ہے یا پیٹرول آگے جاتا ہے۔ ڈالر کا بھی یہی حال ہے، وہ بھی 175 روپے سے 275 روپے کا ہو گیا ہے، 300 تک جانے کی وہ بھی تیاری کر رہا ہے۔ اب تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ شباز شریف نہیں، درود شریف کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہمیں ہماری جان کس طرح ان سے خلاصی کرتا ہے۔ عوام چاہتی ہے یہ چور حکمران ان کو جیلوں میں ہونا چاہیے، یہ اقتدار کی کرسی پر بیٹھے ہیں۔ وہ سرجری کروا کے باہر سے آئی ہے، استقبال اس طرح کروا رہی ہے جس طرح نیلسن منڈیلا جیل سے رہا ہو کے آ رہا ہے۔ میں کہنے لگا تھا جس طرح امام خمینی، یہ تو امام خمینی کے پاؤں کے خاک کے برابر ہی نہیں ہے۔ یہ ملک کے خیر خواہ نہیں ہے، یہ جب اقتدار میں نہیں نہ ہوتے تو یہ انگلینڈ میں ہوتے ہیں، صرف حکمرانی کے لیے یہاں آتے ہیں، اور ایک سزا یافتہ ضمانت پر رہا مجرمہ، ملزمہ نہیں، جرم جو ثابت ہو گیا اور سزا ہو گئی، مجرمہ کا استقبال اس طرح ہو رہا ہے جس طرح وہ اب شرم کی بات ہے۔ میں اب مثال بھی نہیں دے سکتا تھا، بہرحال مثال ایک دیتا ہوں کہ 15 لاکھ روپے کی چادر 25 لاکھ روپے بیگ لے کر جب یہ اترتی ہے جہاز سے تو اس کو خیال غریبوں کا ہوتا ہے کہ غریب عوام، ہائے غریب عوام، ہائے غریب عوام۔ پشمینے کی 15 لاکھ کی چادر لی ہوئی ہے، 25 لاکھ کا بیگ ہے تمہارے ہاتھ میں، تو بات تم غریبوں کی کرتی ہو، رہتی رائے ونڈ مال میں ہو، بات جھگی والوں کی کرتی ہو۔ کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی یاد ہوتی ہے؟ ڈوب مرنے کا مقام ہے ان لوگوں کے لیے بھی جو استقبال کے لیے گئے، کہ استقبال کس کا کر رہے ہیں؟ استقبال کر رہے ہیں مجرم کا، سزا یافتہ کا، جو ضمانت پر رہا ہے، سرجری کروا کے آیا، کوئی مار کے نہیں آیا۔ میں تو یہ کہتا ہوں کہ اب پاکستان کی سالمیت کے لیے، پاکستان کی بقا کے لیے ان حکمرانوں کو جانا چاہیے۔ خدا کا واسطہ ہماری خلاصی کر دیں، چھوڑ دیں عوام کو، ہم آپ سے ہمدردی کے طلبگار نہیں، ہمیں آپ کی مدد کی ضرورت نہیں، خدا کا واسطہ ہماری خلاصی کر دیں۔ وہ جیلانی نے جو پودا لگایا تھا نا، اس نے ہمیں پھل کی بجائے خار ہی دی ہے۔ نواز شریف جو کونسلر نہیں بن سکتا تھا، وزیر اعظم، اس کو وزیر اعظم بننے کے بعد خیال آیا کہ وزیر اعظم تو میرا ہی بھائی ہونا چاہیے، بھائی کو وزیر اعظم بنوا دیا۔ بھائی وزیر اعظم بنا تو اس کو صرف ایک ہی خیال تھا کہ میرا بیٹا ہی، وہ ارسطو جو ہے نا، وہ ہونا چاہیے وزیر اعلیٰ پنجاب، وہ وزیر اعلیٰ پنجاب بن گیا۔ اب ارسطو کے بعد اب خیال آیا بڑے میاں صاحب کو کہ میری بیٹی کو وزیر اعظم ہونا چاہیے، وہ وزیر اعظم بننے کے لیے 15 لاکھ کی چادر، 25 لاکھ کا بیگ لے کر غریبوں کی ہمدردی کے لیے ووٹ لینے کے لیے اب آ گئی ہے میدان میں۔ صفدر کو ساتھ لے آئیے، وہ پلے کو۔ اب آئندہ کیا ہماری قسمت ہے کہ اب صفدر، اب آئندہ دور میں صفدر ہمارا وزیر اعظم ہوگا ماں کے بعد۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ غریبوں کی ہمدردی کے لیے، غریبوں کے لیے جو صحت کارڈ جاری کیا تھا نا عمران خان صاحب نے، وہ بند کر دیا ہے۔ لاکھوں لوگوں کا فائدہ ہوا اس میں بلا تفریق۔ نون لیگ کا ہے، پیپلز پارٹی کا ہے، جماعت اسلامی کا ہے، پی ٹی آئی کا ہے، عوامی نیشنل پارٹی کا ہے، جمعیت علماء اسلام کا ہے، کسی بھی پارٹی کا ہے، بلا تفریق سب علاج کروا رہے تھے، بند کر دیا۔ جی ڈی پی ریٹ 6% تھا عمران خان کے دور حکومت میں، 0.5 پہ آ گیا ہے، 0.5 پہ۔ شرم نہیں آتی؟ استقبال کرواتے ہیں، آ جاؤ جی ہم آگے ہیں قلعہ فتح کر کے، آپ ہی میرا جی پوجی، آپ ہی میرے بال جی ہوں۔ کچھ شرم کرو، کوئی حیا کرو، پاکستانی عوام پر رحم کرو۔ رحم تو آپ کے دل میں ہے نہیں۔ میں تو کہتا ہوں اللہ تعالیٰ کی کوئی غیبی مدد ہی ہے۔ اگر ہمیں عوام کے اختیار میں ہونا تو آپ سب خاندانوں دونوں کو ڈال کر نا جہاز میں تو اس کو بحر الکاہل میں غرق کر دے۔ اللہ تعالیٰ پاکستانی عوام پر
خصوصی رحمت فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت فرمائے. اللہ ہی ہے اب ہمارا، ہم دعا ہی کر سکتے ہیں، اور اس دعا کے ساتھ کہ انشاءاللہ تعالی اللہ کے نام پر پاکستان ہمیشہ قائم رہنے کے لیے بنا تھا. اللہ تعالیٰ آپ سب کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اگر میرے قول و فعل میں کوئی تضاد ہے، اللہ تعالیٰ دور فرمائے. آپ سب کا اور میرا اللہ تعالیٰ حامی و ناصر ہو. ما علینا الا البلاغ المبین.